देखने में यह आ रहा है कि बजट से पहले जो मुल्क की सियासी पार्टियां थी वो बैठ के कौम की बात कर रही थी, अपने अपने हमदर्दों की बात कर रही थी, लेकिन आपकी जमात वाइस जमात थी जो जाके वहाँ पर गवर्नरशिप मांग रही थी। आपका चेयरमैन एक्सटेंशन लेता मिल रहा है, तो आप इस कौम के लिए सियासत करने आए या अपने जाती मफादात के लिए? मैं जो है वो अपनी पार्टी के इस कंडक्ट पे अगर ये हो रही है बात तो मैं उस पर जी माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन मैं इस माफ़ी के साथ साथ ये कहना चाहता हूँ कि जो है वो हमने कौम को तनहा नहीं छोड़ा है और हम कौम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। हमारी ये रोज़ी रोटी नहीं है, ये बैठा हुए हमारा बैठना ही इस कौम के लिए बहुत बड़ी फेवर है। हम जहाँ बैठे हुए हैं कोई ऐसी कसर नहीं छोड़ी कि हम पार्टी छोड़कर चले जाएँ। जो लोग बैठे हुए ना, कोई ऐसी कसर नहीं छोड़ी हमने इस कौम की खातिर सब्र किया है। हमने जो है वो ऐसी चीज़ें बर्दाश्त की कि अगर हमें कोई बता देता पहले तो हम पहले शायद भाग चुके होते। तो अगर आज हम मौजूद हैं तो कौम को ये तसल्ली रखनी चाहिए कि हमसे, मैं तो आज वफाकी वज़ीर हूँ, मुझे क्यों तकलीफ़ होनी चाहिए? वफाकी वज़ीर छोटी चीज़ होता है? मैं तो आज वफाकी वज़ीर हूँ, कौन छीन रहा है मुझसे ओहदा? मुझे क्यों परेशानी होनी चाहिए? नहीं भाई यार, कोई करता है, कोई वफाकी वज़ीर करता है ये वाली बातें? कौम को तसल्ली रखनी चाहिए कि कौम को हमने ना छोड़ा है पहले, ना छोड़ेंगे, ना छोड़ रहे हैं और ना छोड़ेंगे। और हम क्या कर सकते हैं और क्या करेंगे कौम को भी अंदाजा नहीं हम क्या कर सकते हैं। तो रेस्ट एश्योर, और जो हो रहा है मैं उसको आप जिनके हवाले से आप पूछ रहे हैं उनसे डायरेक्ट पूछें आप, ठीक है? उनसे पूछें कि क्या हो रहा है, क्या सारी चीज़ें। मैं उस पर कॉमेंट नहीं करना चाहूँगा क्योंकि डेफिनेटली वो बंद कमरे की मीटिंग की जो है सारी बात है, मैं उसके ऊपर कॉमेंट नहीं करना चाहूँगा। मेरी कोई जो है वो एथिक्स हैं, लेकिन कौम को मैं कहता हूँ कि बिल्कुल फिक्र ना करें इस हवाले से। हम मौजूद हैं, हम नहीं जा रहे कहीं पर भी। एक इधर से सड़क पर अपनी बाइक चलाता हुआ अपने घर तक जाता है, तकलीफ उठाता है, आपका हमदर्द भी है, आपका वोटर भी है, जब वो ये सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर देखता है तो उसके जहन में जो बात आती है वो ये आती है कि एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो जीपी में अपनी हुकूमत बनाने के लिए वफाकी हुकूमत को पूरी तरह से ब्लैकमेल कर रही है, या कह लें कि उनसे बातचीत कर रही है, गिव एंड टेक कर रही है, और यहाँ पर आप लोग चेयरमैनशिप के लिए आपस में हैं। तो उस शख्स को आप क्या समझाएंगे, वो किस तरह से सब्र करे, वो क्या देखे? कौन उल्लू का पट्टा ये कह रहा है कि जो चेयरमैनशिप के लिए आपस में है? कौन कहता है ये? तासुर गलत जा रहा है ना। चेयरमैनशिप के लिए करते होते अभी 2 मिनट लगेंगे चेयरमैनशिप लेने में। ये जो बात कह रहा हूं ये बात मैं कह रहा हूं। ये पिंकी को मैंने हमारी कारकुन थी पिंकी, उसके पास लिस्ट जो इफ्तिखार, क्या नाम है उसका, सादिक इफ्तिखार का नाम मैंने डलवाया। ये एक्सटेंशन मैं लेने गया हूं, ये टीवी पे खबर मैंने चलवाई है। क्या बात कर रहे हो, क्या बात कर रहे हो? कौन हम तुम्हें याद नहीं? इसी जगह पे बैठकर मैं पूरी पार्टी बनकर गया। मैंने कहा मैं आपका सबऑर्डिनेट हूं, तुम्हारे सवाल करने से पहले कि मेरी क्या पोजीशन होगी। मैं कहा सबऑर्डिनेट, कोई ओहदा नहीं, कोई कुछ नहीं। 2 महीने 2.5 महीने इधर नीचे फ्लोर पे बैठे रहे। आओ हमारे साथ सुबह से लेकर शाम तक, देखो हम कितने कर्ब से गुजरते हैं। कौन लोग हैं जानते नहीं है हम लोग, हमें लेकिन इस कौम के लिए उस बाइक वाले को पता है सब कि उसकी वजह आज मुझे क्या जरूरत पड़ी है बात करने की, आज जाके और एमक्यू में रहने की मुझे क्या जरूरत है यार? ये वो रोजी रोटी है मेरी, ये मैं दूसरे लोगों की तरह मेरा घर चल रहा है इस पे। मेरे तो घर का किचन खराब हो गया इससे। जिंदगी भर 1 रुपया नहीं लिया इससे, दिया है। आज मैं अपनी ज़ात, अपनी तालीम, अब जो मुझे रब ने, मेरे घर वालों ने सिखाया समझाया, मैं जाके दुनिया में काम करूं तो मैं जो है वो जो मुझे 10 साल में तनख्वाह देते हैं इस वजारत में, वो मैं 1 महीने की तनख्वाह हूं मेरी यार वो। और मैं कर रहा था ऐसा। मैं 3 साल एमक्यूएम से हटकर, पार्टी से हटकर, सियासत से हटकर मेरी जिंदगी के लग्जरियस दौर हैं। मेरे बच्चों के लानत भेजता हूं ऐसी चेयरमैनशिप पे जिसके लिए लड़ाई की जाए, चीजें की जाए। नहीं, जो गाड़ी चलाने वाला कैप्टन है गाड़ी तो चलाए, वो गाड़ी नहीं चला रहा, कौम बैठी हुई इंतजार में कि कब गाड़ी चलाएंगे तो मंजिल पे पहुंचेगा। अबे तो हम बैठे रहे। आप इतने तुर्रम खान और सुरखाब के पर लगे हुए नहीं, गाड़ी आप ही चलाओगे तो गाड़ी चलेगी, वरना गाड़ी नहीं चलेगी। तो वो जिस बाइक वाले का नाम लेकर तुमसे सवाल कर रहे हो, उस बाइक वाले के लिए हम यहां बैठे हैं। हमारी मौजूदगी तसल्ली है आतिफ, हमारी यहां मौजूदगी तसल्ली है। कोई कसर नहीं छोड़ी कि हम पार्टी छोड़ दें। हम कल से हीरो बन जाएंगे पार्टी छोड़ के। अभी तो अल्ताफ हुसैन भी नहीं है कि हमें मुल्क छोड़कर जाना पड़ेगा, इधर ही रहेंगे यार। और फिर जो मैं बोलूंगा, अल्लाह माफ करे,
تو ایسا نہیں ہے، یہ نہیں، یہ بالکل کوئی شہر میں کیا بیچتی ہے یار. ہم تو کھلے دل سے آ کے ہم نے جلسوں میں اتنے بڑے بڑے جلسے کروائے، ہاتھ پکڑ کے جو ہے وہ لے کر آئے، ہر کام تو کروایا ہے آگے کر کے. اب کیا کریں، اب اور کیا کریں؟ کوئی لیڈرشپ کی بھائی پارٹی میں الیکشن کا ٹائم ہو گیا، الیکشن نہیں ہوں گے، ایک ایکسٹینشن 2 ایکسٹینشن. 4 بھائی الطاف حسین تو نہیں ہے آپ کہ سوال نہ ہو، آپ نواز شریف اور آصف علی زرداری اور عمران خان تو نہیں ہے کہ یہاں پر الیکشن نہیں ہوں گے. الیکشن ہوں گے، جیت جائیں الیکشن. کوئی چیئرمین شپ کی لڑائی نہیں ہے، صحیح اور غلط کی لڑائی ہے. ایک کہہ رہے ہیں ایک یہاں سے ہماری آئینی ترمیم ابھی تک زندہ ہے. 26ویں میں پیش ہوئی تھی، 27ویں میں رہی اپنی جگہ پہ. آج بھی جو ہے وہ اسٹینڈنگ کمیٹی آف لا اینڈ جسٹس میں میری آئینی ترمیم جو ہے وہ الائیو ہے، الائیو زندہ ہے. اس کے اوپر تمام پارٹیز کا کنسنسس ہے سوائے پیپلز پارٹی کے علاوہ. پیپلز پارٹی کو اس وقت جو ہے وہ ریاست اور حکومت کے پاس ناراض کرنے کا آپشن نہیں، کیونکہ ان کے پاس نمبر بہت زیادہ ہیں. ہم بڑے سمجھے ہوئے لاجیکل لوگ ہیں، ہم بھی اپنی گفتگو کر رہے بات کریں، لیکن ایسا نہیں کہ ہمیں کامیابی نہیں ہوئی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ جو بات ہم پہلے اکیلے کرتے تھے پورا پاکستان کر رہا ہے، بہت بڑی کامیابی ہے. کسی بھی بات کی جب گفتگو شروع ہو جائے، اور سو مچ سو کہ پنجاب کی پوری اسمبلی نے ان متفقہ قرارداد منظور کر کے وفاق کو پہنچایا ہوا، جو M1 وہی بات ہے جو MQM کی آئینی ترمیم ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں، ہماری بہت بڑی کام ہے. ہمیں ڈیفینیٹلی ہمارا شاید سفر سلو ہے، ہمارے اپنے آپ کو میں یہ بیان کر رہا ہوں، اس کا ایک امپیکٹ ہے ہماری چیزوں کے اوپر، بٹ ریسٹ ایشور یہ جا کہیں نہیں رہی. اور پاکستان، اور اب یہ ہمارا مسئلہ، مجھے کیوں اس پہ یقین ہے، کیونکہ اب یہ MQM کا یا کراچی کا یا پاکستان کا مسئلہ نہیں. آئینی ترمیم پاکستان ڈیلیور نہیں کر پا رہا عام لوگوں کو. عام آدمی کو ڈیلیور اگر کرنا ہے، کروانا ہے، تو ہماری اس آئینی ترمیم کو جب تک آپ جو ہے وہ اکوموڈیٹ نہیں کریں گے، پاکستان کے لوگوں کی ڈور اسٹیپ پر اختیارات اور وسائل نہیں پہنچ پائیں گے. تو اب یہ پاکستان کی بقا کا مسئلہ ہے. پاکستان کو جس کو ڈیلیور کرنا ہے، جس کو بھی ڈیلیور کرنا ہے، اس کو اس آئینی ترمیم کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. تو ریسٹ ایشور انشاءاللہ تعالیٰ دیر ول بی اے ٹائم ہماری زندگیوں میں ہوگا کہ ہم اس آئینی ترمیم کو ہوتا ہوا دیکھیں گے. جس طرح سے اور بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی ہوں گی. جی کریں. میں نے نہیں بات کی، تم لوگوں نے جو بات کی ٹی وی پہ اس کو دہرایا ایسے بس. دیکھیے پہلے تو یہ دیکھ کر ہم نے جو ہے وہ اپنی پارٹی بند کی، یہاں پر آئے کہ ہم جو ہے وہ قوم اسپلٹ ہوئی بھی تھی. کچھ لوگ ہمارے ساتھ تھے، کچھ ادھر تھے، جس سے شہر کو، قوم کو نقصان ہو رہا تھا اور ہمارے مخالفین کو فائدہ ہو رہا تھا. تو 1 منٹ لگایا قوم کی خاطر یہ فیصلہ کرنے میں، اپنی اناؤں کو پیچھے چھوڑا اور جو ہے وہ آ کر بیٹھ گئے، سب کے ساتھ بیٹھ گئے آ کے. اور ہمارا کنڈکٹ 3 سالوں کے بھائی، اگر ہم اگر جو ہے وہ کوئی خدا نہ خواستہ ہمارے کنڈکٹس میں جو ہے وہ، تو آج یہاں پر اس چند لوگوں میں یہاں پر جو ہے وہ کوئی MQM PSP کا کوئی فرق نہیں ہے نا. یہ ہم سب MQM، ہم نے تو پارٹی ہم نے آفس بند کر دیا، پارٹی بند کر دی. آپ نے پوچھا کہ کیا آپ کو اندازہ نہیں تھا؟ بالکل اندازہ نہیں تھا. اللہ اکبر، اندازہ ہوتا تو ہم پتہ نہیں بھاگ جاتے. اگر ہمیں اس کا اشیر بھی اندازہ ہوتا کہ یار ایسا بھی ہو سکتا ہے تو ہم بھاگ جاتے بھائی، پارٹی بند کر دیتے، بھاگ جاتے، نہیں نظر آتے. بالکل اندازہ نہیں تھا. یہ تو 3 سالوں میں اندازہ ہوا ہے، اور ہر طرح کے اقدامات کر لیے اور کر کے جو ہے وہ ناکام. اور تیسری بات کیا کی اکتوبر میں، بھائی کیسے، دیکھو ابھی تک تو کوئی کورٹ میں جا کر، الیکشن کمیشن میں جا کر کوئی کاؤنٹر میں کھڑا نہیں ہوا ہے کہ اس کا تماشا بنے گا. ابھی تو یک طرفہ جو ہے وہ کوئی جا کر اس کو کانٹیسٹ نہیں کر رہا نا. بھائی اب تو بھائی جمہوریت ہے نا، پارٹی میں کوئی یا تو اپنا وہ مقام بناتے کہ پارٹی میں الیکشن تو کاغذوں پہ پھر ہو رہے ہوتے، یا تو وہ مقام بناتے. اور وہ مقام تو جو ہے وہ شعر و شاعری سے نہیں بنتا، صرف قربانی سے، عمل سے، اور جو ہے وہ پریکٹیکل اپروچز سے جو ہے وہ بنتا ہے سارا کچھ. تو یہ جو ہے وہ
ہمیں جو ہے وہ ہمیں بالکل اندازہ نہیں تھا اس والی بات کا. جی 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 دیکھیں میرے پاس لوز کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے اور میرا پرسنل کچھ بھی نہیں ہے. میری پرسنل لائف یہ سب کو چھوڑ کر کل سے 180 ڈگری ٹرن اراؤنڈ ہو جائے گی, بہت اچھی ہو جائے گی میرے اور میرے بچوں کی ذاتی, میرے اپنی ذات کی. یہ میرے پاس میرا سب سے بڑا ہتھیار ہے. تو میرے پاس اگر میں یہ دیکھوں گا, لیکن ڈیفینیٹلی اس شہر کسی کے پلان میں مفاد میں نہیں ہے کہ یہ شہر جو ایسے ہی رہے. اور اگر اس شہر کو صحیح کرنا ہے تو آج کے دن تو اس میں ہمارا حصہ ہے, آج کے دن تو اس میں ہماری مزدوری اس کی درکار ہے, ضرورت ہے. تو ریسٹ اشور انشاءاللہ تعالی ان امتحانات اور تجربات سے گزر کے جو آپ کہہ رہے ہیں ہر طرف کی راہیں جو انشاءاللہ تعالی ہموار ہو جائیں گی. جی ارشد. اتنے میں بھولا ہوں تو میں بتا دوں, وزیر اعظم کی ملاقات تو میں یہاں بتا دوں. جو پہلے دو باتیں ہیں کہ میں تم سے 1 گھنٹے سے بات کر رہا ہوں, تمہیں میری باتوں میں کوئی ایمبیگوٹی ہے, کوئی تمہیں تشریح کرنے کی ضرورت ہے کہ میں کس کے لیے بات کر رہا ہوں, کس کے لیے بات نہیں کر رہا؟ بتاؤ ذرا, بتاؤ. ہاں نہیں میں جواب دو. کوئی تمہیں کوئی کنفیوژن ہے کہ میں کس کے لیے بات کر رہا ہوں؟ یار تمہیں جب کنفیوژن ہے تو اس کا کنفیوژن کا مجھ سے جواب لے رہا, اس سے پوچھو نا جا کے جو یہی کنفیوژن ہے, ہر طرف کنفیوژن ہے. ارشد تمہارے سوال میں جواب ہے. ابے بھائی نام لو یار, یہی تو سارا مسئلہ ہے, یہی تو سارا مسئلہ ہے. ہر کو کنفیوز کیا ہوا ہے. ابھی میں کیا بولوں, ابھی کیا بولوں میں, یہی تو بھائی میں تم سے 1 گھنٹے سے بات کر رہا ہوں, تمہیں کو کنفیوژن ہے میں کس کے لیے بات کر رہا ہوں؟ بتائیں بھائی, آپ کو کسی کو کنفیوژن ہے؟ ادھر جو ہے وہ ابھی ادھر سے سوال سن کر آیا, تم مجھ سے پوچھ رہے ہو یار, وہ ابھی ان سے دوبارہ پوچھو کہ ان کو ہی نہیں پتا انہوں نے کیا بات کی ہے. یہ کنفیوژن ہے. تھینک یو ویری مچ, شکریہ.